الصلاة خير من النوم پیش حق مزیدہ شفا کا سنا یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے کہ پیش حق مزدہ شفاعت سناتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے ارے آپ روتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ اور تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بھی گیڑا ہوا کام بن گیا ہوگا کہ تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بھی گیڑا ہوا کام بن گیا ہوگا کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری پر انالا ہوگا تو اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ دل میں چل جانے کی جا ہے حق نے آنکھوں سے وہ دل میں چل جانے کی جا ہے حق نے آنکھوں سے ہم سے پیاسوں کے لیے ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے اور مگر ہم تو رضا خاک ہو جائے عربو چل کر مگر ہم تو رضا
दम में जब तक दम है, दम में जब तक दम है, जिक्र उनका सुनाते जाएंगे, पेश शफ़ाअत का सुनाते जाएंगे, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या नबी अल्लाह, या रसूल।